रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम उलमाए किराम, अज़ीज़ तलबा और मुअज़्ज़ज़ सामीन, हम अपने औलाद की तरबियत कैसे करें, इस उन्वान पर हम लगातार आपसे कुछ अमली शक्लें पेश कर रहे हैं और आज इसका सीरियल नंबर 14 है। कल हमने वज़ू और गुस्ल के बारे में बात की थी। गुस्ल के बाद एक लाज़मी चीज़ है कपड़ा। कपड़े के बारे में पहले वो बातें बता देते हैं जो अमूमन लोग गलती करते हैं। अभी आप जब बैठते हैं, जब ज़मीन पर ख़ास कर बैठते हैं तो पिछला दामन क्या कर लेते हैं, उठाते हैं। उतना वो जल्दी से उठाते हैं कि पिछला हिस्सा पूरा नज़र आता है। ये नहीं होना चाहिए, ये गलत तरीक़ा है। वज़ू करने बैठते हैं तो इतना ज़्यादा उठाएंगे उसके बाद बैठेंगे नहीं। आप जब एकदम करीब बैठ हो जाएं चबूतरे के, तब जब कपड़े को अपने क्या करें, उठा कर बैठे। एक बात और बताते हैं, मैं एक एक बात नोट करता हूँ इसीलिए मुझे मालूम होता है। आपको एक दिन बताया था ना कि मेरे उस्ताद ने कहा मैं आपकी तकरीर सुनता हूँ। मौलाना हाफिज़ रहमान साहब आज़मी मदनी रहमतुल्लाह अलैह। मैंने कहा कि हज़रत, उन्होंने कहा नहीं ऐसी बात नहीं है। उन्होंने कहा कि आप देखते हैं और तकरीर करते हैं, हम पढ़ते हैं और तकरीर करते हैं। इसी तरीके से जिन लोगों का वज़न ज़्यादा हो जाता है 70 किलो के ऊपर, कितना, 70 किलो के ऊपर, जब वो उठेंगे, अगर उस वक्त कपड़ा वो नहीं ठीक करके उठेंगे तो कपड़ा फंसेगा बीच में। वो भी पीछे देखने वाले को सख्त कबीह लगता है। तकलीफ़ होती नहीं होती है, कभी दिल चाहता है कि पीछे से जाके उनका कुर्ता ठीक कर दे। ये सब आदत आप बचपन से डालेंगे। आपने देखा होगा कि बाद लोगों की आदत है जो लुंगी पहन के नमाज़ पढ़ते हैं, तो हालांकि आला हज़रत ने उसको नाजायज़ लिखा है कि जैसे उठेंगे दोनों कुर्ते को क्या करेंगे, पहले सीधा करेंगे फिर खड़े होंगे। हालांकि आला हज़रत ने लिखा है कि ये अमल कसीर है, क्योंकि दोनों हाथ आपने क्या कर लिया, इस्तेमाल कर लिया। तो वो चूँकि जिन लोगों की आदत पड़ गई है तो वो करते करते हैं। हमारे यहाँ एक इमाम साहब थे, मैं बहुत छोटा सा था, एक 14-15 साल का, तो बड़े नफीस रहते थे, रुमाल ऐसे स्टाइल से रखते थे वो, और इमाम थे हमारे गांव के। तो वो उनकी आदत थी जब रुकू करते थे तो जैसे लहंगा वगैरह औरतें ऐसे फैला नहीं लेते दोनों साइड, तो वो लुंगी ऐसे फैलाते थे फिर सजदा करते थे। उनको आराम मिलता रहा होगा। तो कुछ पहले तो शुरू में हमने ये समझा कि ये भी शायद नमाज का एक जुज़ है, तो हम भी करने लगे। तो मैंने एक दिन पूछा कि हाफिज़ साहब ये आप, अच्छा उनको नहीं, उनके दिमाग में नहीं है कि मेरी ये आदत बन चुकी है। गांव वाले तो, अगर अब तो खैर माशाल्लाह गांव वाले होशियार हो गए हैं, पहले गांव वाले मौलवी को जो देखते थे जो हरकत करते हुए नमाज में, वो समझते थे कि नमाज का कोई हिस्सा है, समझे। बहरहाल तो ये कपड़े की 2-3 आदतें कब ये बड़े भी हो जाएंगे आप, अगर बचपन में ये बातें नहीं बताई जाएंगी तो बड़े होकर के भी ये गलतियां करेंगे। और आप अभी हमारे थे 5-6 लोगों ने वो गलतियां किया अभी बैठते बैठते। अभी हम, इसीलिए हम देर से उठे क्योंकि मुझे बोलना था। हम देखना चाह रहे थे कि गलती होती है या नहीं होती है, तो इसको सुधार करेंगे। बहरहाल असल बात करते हैं। कपड़े के बारे में सबसे पहली बात तो ये बताएं कि ये अल्लाह ताला की एक नेमत है। आपको एक मैंने उसूली बात बताई थी कि जब कभी अच्छा काम बच्चे से करवाया जाए तो हमेशा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को याद कराया जाए कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये काम करते थे। आप बोलते रहें, वो सब रिकॉर्ड हो रहा है, सब रिकॉर्ड होता रहता है उसके मेमोरी में। बच्चा बोलना कैसे सीखता है? गूंगा आदमी क्यों नहीं बोल पाता है? गूंगा आदमी कैसा, ज़बान तो उसको भी होती है ना। गूंगे की प्रॉब्लम क्या है बेचारे की
क्योंकि गूंगा सुनता नहीं है। जब वो सुनता नहीं है तो उसके पास किसी चीज़ के बारे में अल्फाज उसकी याददाश्त में नहीं आ रहा है कि ये क्या कहते हैं इसको, इसलिए वो बोल नहीं पाता है। कुछ ज़बान की भी प्रॉब्लम होती है, लेकिन उसके कोई मेमोरी में कोई लफ्ज़ नहीं होता है। बात सज़ाएँ दी जाती हैं। जब कोई जासूसी करता पकड़ा जाता है तो उसकी कहते हैं कि मेमोरी वॉश कर दी गई। जब मेमोरी वॉश, हालांकि बहुत ख़तरनाक सज़ा है मेमोरी वॉश कर देना है किसी की, तो वो बंदा कहता है कि मेरा नाम क्या है, आपसे पूछता है मेरा नाम, आप उसको बता दिए कि आज से तुम्हारा नाम फला है, तो वो जानेगा कि मेरा। अब आज से उसके पास एक एक लफ्ज़ क्या हो रहा है, आना शुरू होता है। तो बच्चे को जो भी आप बोल रहे हैं ना, वो बोल भले नहीं रहा है, लेकिन सब उसके दिमाग में क्या हो रहा है, जा रहा है। 5 साल तक वो सब यही होता रहता है। तो हर अच्छी चीज़ को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करें, और अगर वो हुक्म इलाही है तो अल्लाह का नाम लें। इसी तरीके से बचपन से इस बात को तय कर लें, लड़कों के लिए ख़ास कर, कि घर वाले, अच्छा वो जो छोटे बच्चों का बाल कटाती हैं, कौन कटाती हैं, अम्मी अब्बू ना, वहीं से गलत वो कटाती हैं। आपको मालूम है बहुत सी औरतें ऐसी हैं कि जो अपने शौहर से जो चीज़ का मुतालबा करना चाहती नहीं पूरा होता है, तो वो किससे पूरा करती हैं, लड़कों से करती हैं। मतलब जैसे शौहर से वो कह रही हैं कि तुम ऐसे बाल रखो, अब वो शौहर है, वो बीवी नहीं बनना चाहता है, तो शौहर बना रहता है, तो वो उनको लिफ्ट नहीं देता, नहीं तो मुझे ये नहीं पसंद है। तो वो क्या करती हैं, अपने उस शौक़ को 14 साल तक अपने बच्चे से वो शौक़ को पूरा करती रहती हैं। वो हकीकत में उनका शौक़ है जो बच्चों से पूरा करती रहती हैं। तो बाल के बारे में भी, खैर बाल पर हम अलग से बात करेंगे। कपड़े के बारे में पहले दिन से बच्चों को, लड़कों को ऐसे कपड़े पहना ही न जाएं कि जो कपड़ों का रंग जो है ना, वो अल्लाह के रसूल ने मना किया है। हमारे लोग क्या करते हैं, अरे बच्चा है अभी, चलता है, मुझे भी मालूम है चलता है, लेकिन आखिर में भी चले गई है, यही इसकी आदत पड़ जाएगी। मैं एक अपने रिश्तेदार की बच्ची को जानता हूँ कि उन्होंने पैदा होने के बाद से उस बच्ची को की टांगें कभी नहीं खोली। जिस दिन पैदा हुई उस दिन से उस बच्ची को पूरी टांग में कुछ भी, चाहे पैजामा या जो भी चीज़ पहनाए रहे। तो उसके बाद एक दिन का वाक़या है, 1.5 साल की रही होगी, तो उसका पैजामा यहाँ पिंडली के पास फट गया। 1.5 साल की बच्ची थी, बोलती थी लेकिन, तो वो फ़ौरन शर्मा गई। वो 1.5 साल की बच्ची को शर्म आई कि मेरा पैर खुला हुआ है। ये क्यों? क्योंकि उसको बचपन से ये आदत डाली गई। हमारी बच्चियाँ क्यों नहीं शर्म आ रही हैं? क्योंकि अम्मी ने क्या किया है, अम्मी ने पहले से ही हाफ कट ये कह करके, अरे बच्ची है अभी, बाद में कर लेगी। अगर बाद में ही करना होता तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहने की क्या ज़रूरत थी कि 7 साल की उम्र से इनको नमाज़ पढ़ाओ। पता क्या चला, किसी चीज़ को हैबिचुअल बनाने के लिए, किसी चीज़ का आदी बनाने के लिए बच्चे के उस वक्त जब वो लाशऊरी हालत में रहता है, उस वक्त जो बातें आप डालेंगे वही आगे चल करके क्या होता है, उसकी आदत पड़ती है। तो रंग के बारे में लड़कों के, वो रंग जैसे लाल रंग, प्योर लाल रंग कतई ना पहनाया जाए, बच्चों को शुरू से ना पहनाया जाए। इसी तरीके से गेरुआ कलर, जिसको भगवा कलर भी कहते हैं, ये दोनों कलर की हदीस में मना दी आती है। ज़्यादा बच्चों को ये समझ करके, छोटे हैं, कतई ऐसा ना करें। एक बात तो ये। दूसरी चीज़ ये है कि कपड़े को पहनाएं जब बच्चों के सामने, चाहे वो 1.5 साल का हो, 2 साल का हो, 5 साल का हो, जब तक वो अम्मी के हाथ से पहन रहा है तो कपड़ा उठाते ही झटके, पहले झटके फिर कपड़ा पहना है। अभी मेरे साथ हुआ, मैं बगैर झटके कपड़ा नहीं पहनता हूँ। मैं बाहर, मैंने कुर्ता टांग दिया, सो गया और उसमें छिपकली चली गई, जेब में जाके बैठ गई। अच्छा, मैंने जब झटका तो पट से गिरी वो। अब देखिए, अगर मेरी आदत झटकने की नहीं होती तो हम छिपकली लिए हुए घूमते और प्रोग्राम भी करते, फिर यहाँ निकल आती तो क्या होता।
ایک دوسرا ہنگامہ، اور پھر ریکارڈنگ میں آ جاتی ساری باتیں کہ چھپکلی لے کے مولانا گھوم رہے ہیں۔ یہ کیوں ہوا؟ کیونکہ بچپن سے یہ عادت ڈالی گئی ہے کہ جب بھی کپڑا پہنائیں امی ابو شروع میں عادت ڈالیں اور ان کے سامنے جھٹک کے کپڑے کو ہمیشہ کیا کریں، پہنائیں۔ اسی طریقے سے جب کپڑا پہنائے، چھوٹا بچہ ہو 1 مہینے کا 2 مہینے کا، تو جو کچھ بھی اس کو پہنایا جائے نا، پہلے داہنا ہاتھ ڈالیں، ہر حال میں اس کا داہنا ہاتھ پہلے ڈالیں، بایاں ہاتھ کیا کریں، بعد میں ڈالیں۔ اور بھلے وہ سنے نہ سنے، لیکن یہ کہیں یہ ہمارے نبی کی سنت ہے۔ آپ نے دیکھا ہے کہ بعض مائیں بچوں کو، ابھی تو کم ہو گیا ہے، ہمارے بچپن میں بہت زیادہ تھا، کہ جب دوا پلاتی تھی نا تو ایک جملہ بھی بولتی تھیں، بعض کہتی تھیں وہ شافی، وہ جملہ پلاتے پلاتے دوا پلاتے، وہ شافی کے معنی ہو سکتا وہ بھی نہ جانتی رہی ممی بھی، لیکن ان کو یہ بات معلوم تھا کہ اللہ شفا دیتا ہے۔ کبھی اللہ هو الشافی یہ جملہ بھی بول کر کے کیا کرتے تھے، دوا پلاتے تھے۔ اگر آپ ایسا بول تو ایک تو یہ بچے کے دماغ میں بات آئے گی کہ دوا شفا نہیں دیتی ہے، یہ تو ایک سبب ہے، شفا دیتا کون ہے؟ شفا ہمارا اللہ دیتا ہے۔ یہ بچپن سے ایسے ہی اگر ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو بچپن سے بچوں کے سامنے بولا جائے گا تو ریفر ٹو اللہ، میں نے ایک جملہ استعمال کیا تھا کہ جب کبھی کوئی بات کریں تو اس کو اللہ کی جانب کیا کرتے جائیں، منسوب کرتے جائیں۔ اگر ایسا کریں گے تو انشاءاللہ بچے کے اندر اللہ کا جو تصور ہے وہ تصور بیٹھے گا، اور حبیب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی جو ہے نا محبت بھی بڑھے گی۔ اسی طرح کوشش کریں کہ بچہ چاہے شعور والا ہو یا نہ ہو، شعور والا ہو جائے تو بہت اچھی بات ہے کہ جمعہ کے دن اس کو سب سے اچھا کپڑا پہنائیں، سب سے اچھا کپڑا۔ جب نماز ان کو نہیں جانا ہے، لیکن آپ یہ کریں کہ جمعہ کے دن اس کو اچھا، اور جب تھوڑا بڑا ہو جائے 3-4 سال کا تو بولے کہ تم نے کبھی محسوس کیا ہے کہ دیکھو میں ہر جمعہ کو تم کو اچھا کپڑا پہناتی ہوں، کیونکہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت کیا تھی، تمام کپڑوں میں جو سب سے اچھا کپڑا ہوتا تھا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے دن پہنتے تھے۔ اور نیا کپڑا بھی اگر پہنائیں تو بہتر ہے کہ جمعہ کے دن اس کو کیا کیا جائے، پہنایا جائے۔ شادی موقع کے، بیاہ کے موقع پہ، کہیں جانا آنا ہے، ان تمام موقع پہ جب نیا کپڑا پہنایا جائے تو دعا دھیرے دھیرے یاد کرائی جائے۔ جیسے پہلا جملہ ایسے ہی بول دیا جائے الحمدللہ الذی کسانی، اب یہ چھوٹا سا جملہ ہے، پہلے دن ہی اس کو رٹائیں کوشش نہیں کریں، دھیرے دھیرے آپ دعا کو کیا کریں، بڑھائیں۔ تو اس طریقے سے بچے کو، ابو داؤد شریف کی دعا ہے، تو بچے کو پوری دعا کیا ہو جائے گی، تھوڑے دن میں یاد ہو جائے گی۔ بچپن میں جو چیزیں یاد ہوتی ہیں نا وہ بہت مضبوط ہوتی ہیں۔ میں اپنے بارے میں بتاؤں، میں نے بہت بچپن میں والشمس وضحاہا یاد کیا، میرا اندازہ ہے کہ میں 3 یا 4 کلاس میں تھا، تو جتنا بھی قرآن مجھے یاد ہے سب سے زیادہ اچھا یہ یاد ہے، مطلب میں سوچوں نہ سوچوں کھڑا ہو جاؤں شروع ہو جاؤں گا، بقیہ سب کو سوچ کر کے پڑھنا ہے، کیونکہ سب میں نے بعد میں یاد کیا ہے جب میری عمر 20 سال ہو گئی، جو بھی میں نے یاد کیا قرآن کریم، لیکن وہ ایک صورت بڑی ہم نے کیا کیا، بہت بچپن میں یاد کیا۔ تو اگر وہ بچپن میں چیزیں یاد کرائی جاتی ہیں نا تو بہت اچھی طریقے سے مضبوط ہوتی ہیں۔ اسی طریقے سے یہ عادت ڈالیں کہ جیسے 2 بچے آپ کے ہیں تو ایک بچے کے سامنے دوسرے بچے کو ننگا کر کے کپڑا نہیں بدلیں، خاص کر اگر بہن ہے چھوٹی، بھلے 3 سال 4 سال کی ہو، اور بچوں کو یہ عادت ڈال دیں نہیں امی دیکھو یہاں آپا کو ہٹاؤ پہلے تب مجھے کپڑا بدلاؤ، یہ بولنا شروع کر دے بچہ، تب سمجھیے کہ اس کے اندر حیا اور شرم آئی ہے۔ کیونکہ حیا کے بارے میں کیا کہا گیا ہے، حیا ایمان کے شعبوں میں سے ایک شعبہ ہے، لہذا اس کو حیا یہاں سے پیدا کریں۔ اور اگر کہیں لڑکی کا بدل رہے ہیں تو چھوٹا بھائی بھلے 3 ہی سال کا ہو 400، اس کے سامنے بھی کبھی بھی جو ہے نا بچی کو کپڑا نہیں بدلیں، بچی کو کپڑا جب بدلیں تو بولیں باقاعدہ بیٹا تم باہر جاؤ نا، ان کو تمہاری آپ بہن کو کپڑا بدلنا ہے، اس کو محسوس ہو کہ یہ ایک چیز ہے، پھر تھوڑا سے جب بڑا ہو جائے گا تب وہ اس کو ریکگنائز کر لے گا اور وہ بات کو سمجھ لے گا۔ تو اسی طریقے سے کپڑے کو خیال رکھیں کہ شرعی لحاظ سے پہنائیں۔ شرعی لحاظ سے مراد یہ ہے کہ جیسے 3 چیزیں کپڑے میں منع ہوتی ہیں۔ کتنی چیزیں منع ہوتی ہیں؟ 3 چیزیں۔ ایک یہ ہے کہ کپڑا سطر کو ڈھانکنے والا ہو، نمبر 1۔ دوسرا یہ ہے کہ کپڑا سطر پہ ٹائٹ نہ ہو،
اور تیسرا یہ ہے کہ کپڑا سطر پہ ٹرانسپیرنٹ نہ ہو، یعنی شفافیت نہ ہو، اندر کی چیز باہر سے نظر آئے۔ یہ کپڑا پہنے تو ہیں آپ، لیکن اسی لیے حضور نے کیا فرمایا کہ کپڑا پہنے ہوں گی اور ننگی ہوں گی۔ اس وقت لوگوں کو ہو سکتا ہے کہ یہ بات اتنی تشریح کے ساتھ نہ سمجھ میں آئی ہو کہ کپڑا بھی پہنے ہیں اور ننگی بھی ہے، کیا مطلب ہے یہ یہی مطلب ہے کہ یہ اس کے تین چیزیں کیا ہو رہی ہیں۔ جیسے بلاؤز ہے، اب بلاؤز کپڑا پہنے بھی ہیں اور نہیں بھی پہنے ہیں، یہی بات کہہ دی گئی۔ تو اس طریقے سے شروع سے بچوں کی عادت ڈالیں، بچیوں کے خاص کر، کہ سطر ڈھکنے والا کپڑا پہنائیں اور ٹائٹ نہ پہنائیں اور کپڑا باریک نہ ہو۔ اب کیا کرتے ہیں، اگر پورا کپڑا اچھا بھی رہا نا تو آستین کیا کرتے، جالی والی لگوا دیتے بچیوں کی۔ اچھا مجبوری بھی ہے کچھ، بازار میں ایک مرتبہ ڈھونڈنے نکلے میں اپنی بچیوں کے لیے، میں تو نہیں گیا تھا، اہلیہ گئی، پوری بازار ڈھونڈ کر آ گئیں، اور بغیر مطلب یا تو بغیر آستین کا تھا، اور اگر آستین تھی تو آستین کیسی تھی، جالی والی تھی۔ تو ہم نے کہا بغیر آستین والا لے لو، اور لینے کے بعد ٹیلر سے بات کر کے اس میں اسی رنگ کے ملتا جلتا جالی موٹی والی لگا دو یا ڈبل لگا دو استر کے ساتھ۔ پھر وہ کرنا پڑا جتنا وہ ٹیلر نے مطلب جتنا کپڑا تھا، پھر اس کا 1/3 لگا کر کے پھر اس میں جالی لگائی گئی۔ اب ہماری عورتیں کیا کرتی ہیں، اچھا یہ بھی ان کو شوق ہے، جو خود نہیں پورا کر پاتی ہیں تو بچیوں سے کرا کر کے اپنی آنکھ کی ٹھنڈک حاصل کر لیتی ہیں۔ جیسے لڑکوں کو بتایا نا، وہی حرکت اس میں بھی کرتی ہیں۔ یہ سب عجیب و غریب کہانی ہے، معلوم آپ کو۔ اسی طریقے سے اس بات کا خیال رکھیں کہ جب کپڑا اتاریں نا، تو اگر اللہ نے گنجائش دی ہے تو پہلے سے گھر میں گندے کپڑے کی رکھنے کی جگہ رکھیں۔ بہتر تو یہ ہے کہ کوئی بالٹی پرانی ہو اس میں ڈالیں، لیکن اس پرانی بالٹی میں اس بات کو یاد رکھیں کہ بالٹی ہمیشہ چھید والی ہو، ورنہ اگر اس میں کپڑا آپ نے رکھ دیا اور ایک ہفتہ اندر رکھا رہا تو ایسی بدبو آئے گی کہ اس کو آپ بیان نہیں کر سکتے، کہ یہ سمجھ ہی نہیں پائیں گے، جس کو امس کہتے ہیں، امس ٹائپ بدبو شروع ہو جائے گی۔ لہذا وہ کپڑے کا کی جو بکٹ ہو وہ ہمیشہ کیا ہو، جالی دار ہو، تاکہ اس میں جو ہے نا وہ پکڑنے نہیں پائے۔ تو بچوں کی یہ عادت ڈالیں، خود ہی بچے سے بولیں اچھا جاؤ کپڑا رکھ کر کے آ جاؤ، ابھی کپڑا بدل دیا نا، اب جو کپڑا اس نے اتارا ہے اس کو بولیں کہ جاؤ وہاں رکھ کر کے آؤ۔ خود رکھنے کی عادت ڈالیں گی تو بچے کی عادت کبھی نہیں پڑے گی۔ 3 سال، 3.5 سال، 4 سال بعد جب بچہ چلنے لگے تو ہر حال میں بچے سے خود رکھوائیں کہ جاؤ رکھ کر کے آؤ کپڑا، تب اس کی کیا ہوگی، عادت پڑے گی۔ اسی طریقے سے، اور ان سب کے لیے سب سے پہلی ضروری چیز یہ ہے کہ ماں خود شرعی لباس پہنتی ہو۔ اگر ماں گھر میں پارٹی میں جانے میں، عید کے موقع پر، دوسرے موقع پر غیر شرعی لباس پہنتی ہے تو پھر یہ بچی کی کبھی بھی زندگی میں تربیت نہیں کر سکتی، اور اگر تربیت کرے گی بھی تقریر سننے کے بعد ہمارے تو اس کے کوئی اثر نہیں ہوگا، اور وہ بچی بڑی ہو کر کے ویسے ہی بنے گی جیسے امی بنی ہوئی ہیں۔ سب سے زیادہ بچیوں کے اوپر اثرات کس کے پڑتے ہیں، والدہ کے پڑتے ہیں۔ لہذا والدہ خود گھر میں شرعی لباس سے رہیں، خاص کر جب کہیں آنا جانا ہو تب شرعی لباس سے جو ہے وہ جائیں، تب بچیوں کے اوپر اس کے اچھے اثرات مرتب ہوں گے۔ اسی طریقے سے کپڑے جب بھی پہنائے نا تو صاف ستھرے پہنائے بچوں کو۔ اب بعض کاہل عورتیں ہوتی ہیں، پہلی بات تو طے کر کے رکھتی ہی نہیں ہیں، ایسے لے جا کر کے گمیش کے رکھ دیا اور پھر ویسے لا کر کے جو ہے وہ پہنا دیا، شکن پہ شکن پڑی ہوئی ہے۔ اگر اس قسم سے بچوں کو کپڑے پہنائیں گے نا تو یہ کبھی بھی ان سے آپ امید نہیں رکھیں کہ یہ پھر بعد میں بڑے ہو کر کے، بعض بچے دیکھیں کسی دن کیا ہوتے ہیں، آپ اپنے مدرسے میں دیکھیں کہ ان کو پریس بھی دیا گیا ہے، پانی بھی کا بھی الحمدللہ انتظام ہے، اس کے باوجود جو کاہل ہیں وہ کیا کرتے ہیں، ویسے ہی پہن کر آ جاتے ہیں، پہنتے نہیں پہنتے ہیں۔ یہ کیوں؟ کیونکہ یہ گھر سے تربیت نہیں ہوئی ہے۔ اچھا ہم کیا کیا تربیت کریں گے، ارے ہماری بھی تربیت کی ایک لمٹ ہے یار، کتنا ہم کیا کیا بتائیں گے۔ اچھا چلو پھر بھی بتا رہے ہیں، اس کے بعد ہی سدھر جائے تو بھی معاملہ کیا ہو جائے، بن جائے، سمجھے۔ تو اس طریقے سے کپڑے کو جو ہے وہ اس بات کا خیال۔ اچھا آخری بات، کپڑے کو کراس نہیں پہنائیں۔ کراس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی جب چھوٹے رہتے ہیں 7 سال، یہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ بیبی ہے یا بابا ہے،
ऐसा कपड़ा नहीं पहना है। लड़की को लड़की का कपड़ा पहना है, लड़के को लड़के का कपड़ा पहना है। अब लड़कियों को कभी उलट करके ऐसा लड़कों को तो कम ऐसा पहनाते हैं, लेकिन लड़कियों को ऐसा कपड़ा पहना देते हैं कि पता ही नहीं चलता कि शी है या ही है। समझिए, ऐसा नहीं करें। और अगर आप ऐसा करेंगे तो फिर, क्योंकि इस पर तो सराहतन अल्लाह के रसूल की लानत है कि अगर मर्द औरत की मुशाबिहत अख्तियार करता है तो लानत भेजी गई है। लिहाजा इस बात की कोशिश करें, शुरू से करें कि कभी भी क्रॉस कपड़े नहीं पहनाए जाए। जो कपड़े पहनाए जाएं वो लड़कों वाले ही कपड़े हों, जो कपड़े लड़कियां पहने वो लड़कियां वाले ही कपड़ा हो। फिर इंशाल्लाह आगे चल करके वो इनकी तरबियत होगी। तो कपड़े के बारे में ये बातें करनी थी, उम्मीद है कि बात समझ में आ गई होगी। वाखिर दावाना।